अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला, दिलों की धड़कन, ईमान की तरोताज़गी, शराफ़त व पाकदामनी, इल्म व आगही, इंसान की नजात और इस्लाम की बका। करबला मौला, करबला मौला में आप सब के लिए दुआ गो हैं। खुदावंद मुताल आप सबको जल्द मौला की बारगाह में आने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। पीर का दिन इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन सय्यदुश शुहदा अलैहिस्सलाम का दिन। आज के दिन हम इन दो आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाज़ी में रहे। 8 शाबानुल मुअज़्ज़म 1445 हिजरी कमरी, 19 फरवरी 2024 ईसवी। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1413 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि एक और दिन उसने हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब फ़रमाया। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद हैं नोहा व मनकबत ख़ां जनाब रिज़ा जीवानी साहब, कराची पाकिस्तान से। दूसरे मेहमान भी दावत हैं इंशाअल्लाह के, उम्मीद है शिरकत फ़रमाएँ। शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम काशिफ़ करबलाई साहब, महवा गुजरात इंडिया से। इंसान को सादिकुल वाद होना चाहिए, इंसान को वादा सच्चा करना चाहिए। जब कहीं कहे देखें, काफ़ी बातें हैं कहने वाली जो इंसान को अमल के ज़रिए से साबित करनी चाहिए। कहने वाले काफ़ी होते हैं लेकिन अमल वाले कम होते हैं। आइए हम ज़िक्र की दावत की तरफ चलते हैं। इस वक्त हमारे साथ स्काइप कॉल के पर मौजूद हैं नोहा व मनकबत ख़ां जनाब रिज़ा जीवानी साहब, कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। कैसे हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह जावेद भाई, आप सुनाएं क्या? करम है मौला, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एहसान है। करबला मौला में मौजूद हैं, आपके लिए दुआ गो हैं। मौला आपको सेहत और आफ़ियत से रखें और जल्द करबला मौला आने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ। और सुनाइए, कराची में जश्न की कैफियत बहुत है माशाल्लाह, बहुत मसरूफ़ियात चल रही होंगी आजकल तो। माशाल्लाह ज़बरदस्त चल रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह, मौला का करम। मौला आपको सलामत रखे। कितना अरसा हुआ आपको मौला का जिक्र करते हुए? अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 3 से 4 साल हो गए। एक अंजुमन भी है, अंजुमन जनाब एलियसगर, उसमें पढ़ने का शौक हासिल किया। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये जिक्र करने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? दोस्तों ने ही अंजुमन स्टार्ट करी थी आज से तकरीबन 6 साल पहले। उस वक्त तो मैं ज्वाइन नहीं कर सका था, फिर तकरीबन 2-3 साल बाद फिर मैंने भी ज्वाइन किया था और फिर चल रहा है सिलसिला। माशाल्लाह। कैसा लगता है जिक्र करके? अल्हम्दुलिल्लाह, बस एक नेमत है जो जिक्र अहले बैत से जुड़े हुए हैं, ऐसे ही आप जानते हैं। कभी दिल में ख्याल नहीं आया कि मैं बहुत बड़ा आदमी हो गया हूँ? कोई तकब्बुर, कोई फ़ख्र, कोई कभी दिल में नहीं आता? नहीं, मतलब ये एक ऐसा जिक्र है कि मतलब जिनका जिक्र कर रहे हैं हम, अगर उनसे ही हमने कुछ नहीं सीखा तो फिर कोई फायदा नहीं। जब उन्होंने तकब्बुर नहीं किया तो फिर तो बूतराब के मानने वाले हम तो खास कर ले। माशाल्लाह, मौला आपको सीरत अहले बैत अलैहिस्सलाम पर हमेशा अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और इसी तरीके से मोहब्बत का पैगाम हमेशा पहुँचाते रहें। करबला मौला में आपकी आवाज़ गूंज रही है, तवस्सुल की घड़ियाँ हैं। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहर में आपकी आवाज़ मौजूद है। चाहूँगा तवस्सुल का नजराना मौला की बारगाह में हदिया कीजिए और मोमिनीन के क़ुलूब को मौला की जानिब माइल फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनायत 4 मिसरों से आगाज़ करूँगा, देखिएगा।
محمد وآل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. کھل کے دیکھو کہ کربلا کیا ہے، واہ. کھل کے دیکھو کہ کربلا کیا ہے، ورنہ آنکھوں کا فائدہ کیا ہے، واہ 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 ورنہ آنکھوں کا واہ فائدہ کیا ہے. واہ. اور بول اور ہوتا مرغب تو کچھ مزہ آتا، واہ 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 واہ. ہوتا مرغب تو کچھ مزہ آتا، بولے اصغر یہ حرملا کیا ہے، واہ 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 واہ. بولے اصغر یہ حرملا کیا ہے. واہ. محمد وآل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. ماشاءاللہ. دیکھیے گا مولا حسین کی شان میں اشعار. بسم اللہ. مختصر نہ کیجیے، آپ نے ہی پڑھنا ہے تو مکمل کلام پڑھیے. بسم اللہ بسم اللہ. ہر ایک کام خدا کا حسین جانتے ہیں، واہ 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 واہ. کہ ہر ایک کام خدا کا حسین جانتے ہیں. واہ واہ. کہاں ہے عرش مولا حسین جانتے ہیں. واہ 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 واہ. اور جہاں بھی ختم ہے پرواز عقل انسانی، جہاں بھی ختم ہے پرواز عقل انسانی، وہاں سے آگے کا رستہ حسین جانتے ہیں. اور ہوا کا کام دیوں کو بجھانا ہے، لیکن اللہ اللہ دیے ہوا سے جلانا. واہ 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 واہ. حسین جانتے ہیں. واہ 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 واہ. سبحان اللہ. بسم اللہ بسم اللہ. کوئی بات نہیں. ہر ایک کام خدا کا حسین جانتے ہیں. واہ واہ واہ. اور بروز حشر شفاعت کریں گے وہ، لیکن بروز حشر شفاعت
करेंगे वो लेके वाह अगर हुआ ये अकीदा वाह कि वाह हुसैन जानते वाह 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 हैं। वाह वाह और देखिएगा बिस्मिल्लाह करबला जाने की जो हसरत है वाह उसको किस तरह बयान किया है बिस्मिल्लाह कि बोला भी सकते हैं हमको वाह खुद आ भी सकते हैं, वाह बुला भी सकते हैं हमको वाह खुदा भी सकते हैं वाह कि दूरियों को मिटाना वाह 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 हुसैन जानते वाह वाह हैं। वाह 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 और बुला ही लेंगे मुझे भी वो करबला एक दिन वाह वाह कि मेरी तड़प का तकाजा वाह वाह हुसैन जानते हैं। वाह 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 और वाह इस वाह कलाम को बिल्कुल आखिरी शेर हासिल कलाम शेर है, देखिएगा जावेद भाई बिस्मिल्लाह इनायत कि यजीद यजीद बेशुमार में नहीं जुर्रत वाह मिला सके आंखें, वाह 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 यजीद में नहीं जुर्रत वाह मिला सके आंखें वाह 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 कि उसके बाप का शजरा वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। हमेशा सेहत व आफ़ियत के साथ रहें और मौला आपको लंबी उम्र अता फरमाए। आप फ्रेश हो लीजिए, पानी वगैरह पी लीजिए, कोई मसला नहीं। बिस्मिल्लाह। यकीनन कई बार ऐसा हो जाता है। अच्छा, सबसे ज़्यादा कभी ऐसा हुआ हो कि कहीं पर इंसान पढ़ने के लिए जाए, सख्त मरहला क्या महसूस होता है आपको? ज्यादातर कभी कभार इस तरह होता है कि जश्न वगैरह में अगर बंदा जाता है और सामने वाला, अब जैसे पढ़ने वाले को तो पढ़ना है, अब सामने वाले को भी इस तरह दिखाना है कि हाँ भाई सामने जो अगला पढ़ रहा है उसको सिर्फ बता दे कि हाँ भाई जो तुम पढ़ रहे हो वो हम तक पहुंच रहा है। ठीक जैसे आप हमेशा दावत देते हैं, आपके साथ जब हासिल होता है करबला में आवाज उठती है, इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती। आप हमेशा ये तासुर देते हैं, ये आप हमेशा मुझ तक पहुंचाते हैं कि भाई जो मैं कह रहा हूँ वो बात आप तक पहुंच रही है। जी जी, ठीक ठीक। बस सिर्फ होने वाला होता है उसका सिर्फ ये एक चीज होती है कि हम प्रॉपर तरीके से दाद नहीं रहे, लेकिन सिर्फ एक चेहरे से भी पता चल जाता है कि हाँ एक मैसेज पहुंच गया, एक बात पहुंच गई। हाँ हाँ हाँ, बस ज़बरदस्त। और अगर सामने वाला मजमा खामोश हो तो इंसान का हौसला थोड़ा सा। आवाज़ आ रही है इंशाल्लाह आपको? जी जी, मौला की बारगाह में आपकी आवाज़ मौजूद है यकीनन। बहरहाल मजमे का और जो मौला की बारगाह में प्रोग्राम सुनने के लिए आए होते हैं उनका अपना अपना मिजाज होता है मुख्तलिफ। कुछ बारगाहों में खामोशी के साथ सुनते हैं, कुछ में थोड़ा सा तेज़ आवाज़ के साथ दाद दी जाती है, कहीं पर कैसा मिजाज होता है। जी जी, बिस्मिल्लाह। जी इनायत, बिस्मिल्लाह।
جی 1 منٹ. ہاں جاوید بھائی. ہاں بسم اللہ بسم اللہ. آپ اپنا کلام تلاش کر لیجئے. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی میری آپ کی آواز مجھ تک پہنچ رہی ہے. جشن کے ایام ہے اور مختلف کیفیات ہیں، ہر جگہ پر جشن جاری ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے وقت امام کے جشن ہمیں آنکھوں سے دیکھنا نصیب فرمائے اور مولا کے ظہور کو اپنی آنکھوں سے موسم بھی دیکھنا. کچھ ایسا چل رہا ہے کراچی کا کہ چینج ہو رہا ہے موسم، تو ذرا ہاں گلا اور وغیرہ سارا معاملات آؤٹ ہوئے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں لیکن ہے. مولا قبول کرنے والے ہیں. مولا ہمت دیں گے انشاءاللہ. یہی ہوتا ہے یہ سیزن کے اندر، ظاہر بات ہے گلے کا استعمال زیادہ ہوتا ہے تو تھوڑا بہت اثر تو پڑتا ہی ہے. اور مولا یہ گلا ہمیشہ اپنی راہ میں استعمال کراتے رہیں، اور آواز بیٹھے بھی تو ان کے نام پر بیٹھے، آواز طاقتور رہے تو ان کے نام پر طاقتور رہے. یہ اس سے بڑی عبادت اور کیا ہوگی. بسم اللہ. اب کیا توسل کرنے لگے مولا کی بارگاہ کے اندر؟ جی مولا کا ذکر کیا ہے تو اب مولا کی بہن کا بھی ذکر لازم ہو گیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بسم اللہ. عنایت. برائے خوشنودی ثانی زہرا بلند ترین صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. مدح زینب اللہ اللہ. لبوں پہ جاری ہے. واہ واہ. واہ لبوں پہ جاری ہے. واہ. آیتوں پر خمار تاریخ ہے. واہ واہ واہ. مدح زینب واہ لبوں پہ جاری ہے. واہ. اور جس مسلے پہ واہ آئے تھے غسنین، واہ. جس مسلے پہ آئے تھے غسنین، واہ. رب نے زینب وہیں اتاری. واہ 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 واہ. سبحان اللہ. زینب واہ لبوں پہ جاری ہے. واہ واہ اور شعر واہ. دیکھیے گا بطور خان حامد بھائی بسم اللہ. کہ ایک زینب واہ. ایک ہے شبیر. واہ. ایک زینب ایک ہے شبیر. بھائی ایک قرآن ہے ایک کاری ہے. واہ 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 واہ. مدح سبحان اللہ. زینب واہ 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 واہ. سبحان لبوں اللہ. پہ جاری ہے. اور جتنے بھی سننے والے ماتمی ہیں ان کی نظریں دیکھیے گا ماشاءاللہ. کہ جب کیا میں نے واہ. ماتم زنجیر، واہ. جب کیا میں نے ماتم زنجیر، تو ماں نے میری نظر اتاری. واہ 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 واہ. سبحان اللہ. واہ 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 واہ. کمال ہے. کیا کہنے ہیں. واہ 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 واہ. پہ جاری ہے. واہ ماشاءاللہ. کہ مٹ گئے فتوے اور فتویٰ فروش، کہ مٹ گئے فتوے اور فتویٰ فروش.
واہ شہ کا ماتم واہ ابھی بھی جاری واہ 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 ہے، واہ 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 مدح زینب واہ لبوں پہ جاری ہے، واہ کر کے زینب واہ تیری ثنا غم نے، واہ کر کے زینب تیری ثنا غم نے، واہ پھر تہجد واہ میں شب واہ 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 گزاری واہ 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 ہے، سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ ماشاء اللہ واہ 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 زینب لبوں پہ جاری ہے، سبحان اللہ اور کیوں بناتا، شعر دیکھیے گا جاوید بھائی، بسم اللہ کیوں بناتا ہے معتبر پر، کیوں واہ واہ بناتا ہے معتبر پر، ارے واہ کیوں بناتا ہے معتبر پر، واہ ارے کیا تیری ان سے رشتے واہ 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 داری واہ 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 ہے، سبحان اللہ واہ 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 مدح واہ واہ زینب واہ لبوں پہ جاری ہے، واہ آیتوں پر واہ خمار تاری ہے، واہ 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 مدح زینب واہ لبوں پہ جاری ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ برائے خوشنودی ثانی زہرا بلندتر صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. مولا آپ کو صحت و عافیت دیں اور ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. کافی سارے ایسے موضوعات ہیں جو کہ اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ میں اس مہینے کے اندر جاری ہوئے ہیں، اور وہ موضوعات جی ویسے معصومین علیہ السلام کی آمد سے متعلق زیادہ ہیں اس مہینے کے اندر. اسی مہینے کو شعبان، شین سے شادی، شین سے خوشی، اور اسی طریقے سے شین سے شعبان جو آیا ہے تو خوشیاں ہی خوشیاں آ گئی ہیں. خداوند متعال تمام مومنین کو مولا امام زمان علیہ السلام کی آمد کی خوشی آنکھوں سے دیکھنا نصیب فرمائے. آخری وقت چل رہا ہے پروگرام کا، امام زمان علیہ السلام کی آمد قریب ہے. مولا کی بارگاہ میں کون سا توسل پیش کرنا چاہیں گے اس وقت میں؟ جی امام زمانہ کی بارگاہ میں تقریباً 4 منٹ ہیں آپ کے پاس. بسم اللہ. جی بس 1 منٹ دیجیے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اہل بیت علیہ السلام کا شہر. در محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم ولعن اعداءہم اجمعین. ظہور کا وقت آ گیا ہے، واہ امام سے لو لگائے رکھنا، واہ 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 ظہور کا وقت آ گیا ہے، واہ امام سے لو لگائے رکھنا، واہ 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 ہے انتقام حسین باقی، وہ آنے والا حساب لے گا، واہ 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 ہے انتقام حسین
باقی وہ آنے والا حساب لے گا. عقیدہ اپنا درست رکھنا جو ان کی نصرت کی ہے تمنا. ظہور کا وقت آ گیا ہے عمل کو بھی آزمائے رکھنا. اور نہ نیند آئے نہ اونگ آئے رکھو غرق پر نظر جمائے. دل و نظر سے کہ سامرا سے نہ جانے کس راستے سے آئے. ظہور کا وقت آ گیا ہے ہر ایک رستہ سجائے رکھنا. اور یہیں کہیں آس پاس ہوگا وہ آنے والا تھا چکا ہے. ہوارے عیسیٰ کے ساتھ ہوں گے موالی مولا کے ساتھ ہوں گے. ظہور کا وقت آ گیا ہے موالیوں سے بنائے رکھنا. واہ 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 ماشاء اللہ. مولا آپ کو سلامت رکھیں، صحت و عافیت کے ساتھ رہیں. آپ نے طبیعت کی ناسازی کے باوجود شرکت فرمائی. اہل بیت علیہ السلام اس کا اجر خیر آپ کو عطا فرمائے. مولا آپ کو صحت دیں، تندرستی دیں. ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کا ذکر فرماتے رہیں. یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہی. آپ کا اپنا پروگرام ہے. جب جب موقع ملا مولا کا ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی تھی محبت کے ساتھ مولا کی بارگاہ میں ہدیہ ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت قبول فرماتے رہیں گے اور شرکت فرماتے رہیں گے. سدا آباد رہیں. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان جناب رضا جیوانی صاحب کراچی پاکستان سے. مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. سدا آباد رہیں. سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. جناب علی اکبر علیہ السلام کی آمد ہے اور جناب علی اکبر سے متعلق کلام پیش نظر ہے. یقیناً پروگرام کا ٹائم بھی آخر میں ہی ہے، لہذا جناب علی اکبر علیہ السلام کا کلام آپ کو بعد میں سناؤں گا. آج میں فقط 4 مصروں پر تمام کرتا ہوں. خوش ہو کے کہہ رہے ہیں جی آل حسین کے، خوش ہو کے کہہ رہے ہیں جی آل حسین کے، رنج و علم ہیں سارے حوالے حسین کے. خوش ہو کے کہہ رہے ہیں جی آل حسین کے، رنج و علم ہیں سارے حوالے حسین کے. شمس و قمر کے ساتھ ستارے بھی آئے ہیں، شمس و قمر کے ساتھ ستارے بھی آئے ہیں. خیمے میں دیکھنے کو اجالے حسین کے، شمس و قمر کے ساتھ ستارے بھی آئے ہیں. خیمے میں دیکھنے کو اجالے حسین کے. جن دوستان نے فیس بک پیج کے اوپر لکھا ان سب کی دعائیں خداوند متعال قبول فرمائے. جو نہیں لکھ سکے ان کی بھی دعائیں قبول فرمائے. اور جن دوستان نے ہمارے ذمہ دعائیں لگائیں یا جو بعد میں ذمہ لگائیں گے خداوند متعال ان سب کی دعائیں قبول فرمائے. آئے وقت کے امام کے ظہور کی دعا. اللہم عجل ولیک الفرج. Say